الاضحى کی آمد آمد، قدرت بھی ہوئی مہربان، شہر کے مختلف علاقوں میں بارش، گرمی اور حبس کا زور ٹوٹ گیا، محکمہ موسمیات کے شہر میں وقفے وقفے سے مزید بارش کی پیش گوئی۔ عید الاضحیٰ پر پردیسیوں کی فٹافٹ گھر واپسی، لاری اڈوں اور ریلوے اسٹیشن پر رش بڑھ گیا، ٹرانسپورٹرز نے کرائے بڑھا دیے، مسافروں کو مشکلات کا سامنا۔ ڈاکو بھی عیدی مہم پر نکل پڑے، شہر میں 3 گھنٹوں میں 10 سے زائد وارداتیں، کہیں گھر کا صفایا تو کہیں سر بازار شہریوں کو لوٹ لیا گیا، مزاحمت پر ڈاکو نے خاتون کو مار ڈالا، یکے بعد دیگرے وارداتیں بڑھنے سے شہری خوف میں مبتلا۔ مویشی منڈیوں میں خریداروں کا ہجوم امڑ آیا، سستے اور خوبصورت جانوروں کی تلاش، بھاؤ تاؤ عروج پر، سوشل میڈیا پر بھی جانور خریداری کی سہولت موجود، رنگ نسل وزن اور قیمت پسند کریں، آن لائن آرڈر بک کرائیں۔ عید پر چاقو چوریاں تیز کرنے والوں کا کاروبار بھی تیز، شہریوں کا جانور ذبح کرنے کے لیے چوریاں تیز کرانے کے لیے رش، دکانداروں نے بھی ریٹ بڑھا دیے۔ شہر کی صفائی ستھرائی، بڑی عید پر بڑے انتظامات، 299 یو سی کیمپس، 116 آر سی ٹرانسفر اسٹیشن قائم، شہریوں میں 21 لاکھ ویسٹ بیگز تقسیم، عید الاضحیٰ پر شہر کو صاف رکھنے کے لیے بہترین اقدامات کیے ہیں، میئر لاہور اور چیئرمین ایل ڈبلیو ایم سی کی پریس کانفرنس۔ ضلع انتظامیہ نے عید کے ایام میں قربانی کے جانوروں کی کھالیں اکٹھی کرنے کی اجازت دے دی، 245 این جی اوز کو این او سی مل گیا، این جی اوز کی سخت سیکورٹی کے بعد اجازت دی گئی۔ ڈپٹی کمشنر چڑیا والے بابا اڑان بھر گئے، نجم سیٹھی مستعفی، وزیر اعظم نے احسان مانی کو چیئرمین پی سی بی نامزد کر دیا، عمران خان کہتے ہیں چیئرمین پی سی بی کے لیے آئینی طریقہ کار کے مطابق چلیں گے، احسان مانی کو الیکشن لڑ کر چیئرمین پی سی بی بننا ہوگا، جو ذمہ داری دی گئی اسے دیانتداری سے نبھاؤں گا، احسان مانی کا کپتان کی امیدوں پر پورا اترنے کا عزم۔ کرکٹ میں تبدیلی کی ہوا، مزید افسران اڑانے کی تیاری، نجم سیٹھی کے بعد پی سی بی کے 4 مزید عہدیداروں کو فارغ کیا جائے گا، نائلہ بھٹی، امجد بھٹی، خیام کیسر اور اون زیدی کو عہدے سے ہٹانے کا فیصلہ۔ تخت پنجاب پر کپتان کا کھلاڑی قابض، وزیر اعلیٰ سردار عثمان بزدار نے عہدے کا حلف اٹھا لیا، تقریب میں اعلیٰ سول اور عسکری حکام، پی ٹی آر رہنماؤں کی شرکت، بولے عمران خان کا سپاہی ہوں، دیانتداری سے کام کروں گا، کبھی غلط کام کیا نہ کسی کو کرنے دوں گا، نگران وزیر اعلیٰ حسن عسکری نے اپنے عہدے کا چارج چھوڑ دیا۔ ایشین گیمز میں پاکستان کی نیپال کو شکست پر صدر فٹ بال فیڈریشن فیصل صالح حیات خوش، نیپال کی رینکنگ پاکستان سے 44 درجے بہتر ہے، پاکستان نے بڑی فتح حاصل کی، 3 سال قبضہ مافیا نے کھیل کو برباد کیا، فیصل صالح حیات کی پریس کانفرنس۔ اور خواتین مکے کا زور آزمانے کے لیے پرعزم، پنجاب انٹر ڈویژن باکسنگ ویمن چیمپئن شپ کی تیاری، 77 باکسنگ کلب کلا گجر سنگھ نے ٹرائلز کا آغاز، لاہور بھر کی خواتین کھلاڑی کی